کیا کوئی شخص اپنی بیوی کی زکوٰۃ ادا کر سکتا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر کسی شخصی بیوی کے پاس اتنا مال ہو جس کے اوپر زکوٰۃ عائد ہوتی ہو, یعنی اس کو زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہے, لیکن اس کے پاس ہاتھ میں اتنا کیش یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کے ذریعے وہ زکوٰۃ ادا کر لے, تو کیا اس کا شوہر اس کی طرف سے زکوٰۃ ادا کر سکتا ہے؟ اس بیوی کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی؟ جی, اگر کسی بیوی کے پاس اتنا مال اس وقت نہیں ہے اس کے ہاتھ میں کہ وہ اپنی زکوٰۃ ادا کر سکتی ہو. مثال کے طور پہ اگر کسی عورت کے پاس زیور ہے اور زیور کے اوپر زکوٰۃ فرض ہو جاتی ہے, اب اس کے پاس کیش ان ہینڈ نہیں ہے, تو کیا اس کا شوہر وہ کیش اس کو دے یا اس کے بہا پہ وہ زکوٰۃ ادا کر دے, تو کیا بیوی کے اوپر سے زکوٰۃ کا فرض ادا ہو جائے گا؟ جی بالکل ہو جائے گا. اس کا شوہر اس کی طرف زکوٰۃ ادا کر دے, اس کے والدین اس کی طرف زکوٰۃ ادا کر دے, اس کا بھائی اس کی طرف زکوٰۃ ادا کر دے, یہاں تک کہ کوئی اور شخص بھی اس کی طرف سے اگر زکوٰۃ کا اماؤنٹ پے کر دیتا ہے, تو اس بیوی کی طرف سے, اس عورت کی طرف سے زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنے مال میں سے ہی زکوٰۃ ادا کرے. کوئی شخص اگر اس کو تحفتاً اتنا مال دے دیتا ہے جس سے زکوٰۃ ادا ہو جاتی ہے, تو انشاءاللہ اس بیوی عورت کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. واللہ اعلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.